اہم نقطہ یہ ہے کہ مذاکرات عملی طور پر آگے نہیں بڑھ رہے اور طویل المدت ہونے کا امکان ہے ہیلو ہم ٹیم ہیں۔ اس بار ٹرمپ سمندری راستوں پر فیس عائد کر رہے ہیں سترہ اپریل کو صدر ٹرمپ کے دستخط شدہ ریسٹورنگ امریکہ کی سمندری بالادستی ایگزیکٹو آرڈر کے بعد کے اقدام کے طور پر اعلان کیا گیا کہ چودہ اکتوبر سے چینی بحری جہازوں پر ٹن کے حساب سے اٹھارہ امریکی ڈالر فی انٹری فیس وصول کی جائے گی اس طرح زیادہ تر لاجسٹکس کو منظم کرنے کا مطلب ہے کہ اگرچہ ٹرمپ دعویٰ کرتے ہیں کہ ٹیرف مذاکرات اچھی طرح چل رہے ہیں درحقیقت امریکہ اور چین کے درمیان ٹیرف مذاکرات میں کوئی پیشرفت نہیں ہوئی اور بلاخر مذاکرات طویل المدت ہوں گے چینی پرچم والی شپنگ کمپنیوں کے زیر انتظام جہازوں پر فی خالص ٹن پچاس امریکی ڈالر فیس عائد کی جائے گی اور یہ سال میں زیادہ سے زیادہ پانچ بار وصول کی جائے گی اس کے بعد آنے والے تین سالوں میں اسے فی خالصن ہر سال تیس ڈالر کے اضافے کے ساتھ بتدریج بڑھایا جائے گا دوسری جانب چینی ساختہ جہاز چلانے والی غیر چینی شپنگ کمپنیوں پر فی خالصن اٹھارہ امریکی ڈالر آفی کنٹینر ایک سو بیس امریکی ڈالر فیس عائد کی جائے گی مسودہ کے مقابلے میں تین اہم تبدیلیاں ہیں پہلی فیس عائد کرنے کی تعداد کو سالانہ زیادہ سے زیادہ پانچ بار تک محدود کر دیا گیا ہے دوسری امریکی بندرگاہ میں داخلے پر صرف ایک بار فیس لی جائے گی اور بندرگاہوں کے درمیان بعد کی نقل و حرکت معاف رہے گی تیسری مسودہ میں شامل حصص کے تناسب کے معیار پر مبنی اضافی شک کو حتمی مسودے سے خارج کر دیا گیا ہے کار کیریئر جہازوں پر بھی نئی پابندیاں لاگو ہوں گی تمام غیر ملکی پی سی سی پر فی گاڑی مساوی یونٹ ایک سو پچاس ڈالر داخلہ فیس عائد کی جائے گی کوریا کی اہم شپ یارڈز ایچ ڈی ہینڈے ہیوی انڈسٹریز اوشن اور سیمسنگ ہیوی انڈسٹریز کی تعمیراتی حصہ داری معمولی ہے اس لیے براہ راست اثرات محدود رہنے کی توقع ہے تاہم امریکی اندرونی قیمتوں میں اضافے اور برامدی کمپنیوں کی مزاحمت کو مد نظر رکھتے ہوئے کچھ نرم اقدامات شامل کیے گئے ہیں ایل این جی جہازوں کے لیے بھی ضوابط نافذ کیے جائیں گے دو ہزار اٹھائیس سے امریکہ سے برامد ہونے والی ایل این جی کے ایک حصے کو صرف امریکی ساختہ جہازوں پر ہی منتقل کرنے کا تقاضا کیا جائے گا جو امریکی صنعت کے اثرین و تعمیر کی حمایت کرنے کے لیے ایک اسٹریٹجک اقدام ہے دو ہزار چوبیس میں عالمی لحاظ سے مجموعی آرڈر شیئر میں چین اکہتر فیصد کے ساتھ سر فہرست ہے اس کے بعد جنوبی کوریا سترہ فیصد جاپان پانچ فیصد اور امریکہ محض صفر اشاریہ ایک فیصد کے ساتھ ہے امریکہ میں صرف اکیس شپ یارڈز ہیں اور سالانہ تعمیر شدہ جہازوں کی تعداد بھی پانچ سے کم ہے کسٹمز ٹیرف کے بعد شرح مبادلہ کنٹرولز کا مرحلہ ہے اور اس کے بعد بغیر سود کے مستقل بانڈز کا مرحلہ ہے ٹیرف محض پابندیوں کی شروعات ہے آگے مزید سخت اقدامات جیسے شرح مبادلہ کنٹرولز اور بغیر سود کے مستقل بانڈز متوقع ہیں لہذا محتاط رہنا ضروری ہے یہ خرید فروخت کی سفارش نہیں ہے شکریہ